बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप देख रहे हैं विजन वाइब और मैं हूं मीर नवीन। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया, 60 से ज़्यादा तालिबान मारे गए। क्यों मारे गए हैं, क्यों हमला किया है, ये आपको बताएंगे आज की वीडियो में। चीन की कोई शराकतदारी है या नहीं है इस सारे मामले में, ये भी बताएंगे। किस सूबे में हमला हुआ है, इसके पीछे बात क्या थी, क्या वजह थी, सारी तफसीलात देंगे। और इमरान रियाज ख़ान जो हैं सहाफ़ी, इस वक्त वो मुल्क से बाहर चले गए हैं, कैसे गए हैं, इसमें क्या सदाकत है, ये भी आपको तफसील से बताएंगे। वीडियो पूरी देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं जी, पाकिस्तान ने पहले की तरह दोबारा अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया। आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने ड्रोन से ईरान के ऊपर, अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया था, ठीक है। उनके कुछ मरकज़ तबाह किए थे अफ़गानिस्तान में तालिबान के। दोबारा पाकिस्तान ने हमला किया है, दोबारा पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के ऊपर अटैक किया है गुज़श्ता रात। और क्यों किया है ये मैं आपको तफसील से बताता हूँ। पाकिस्तान का एक इलाका है कुरम, जो पारा चनार और कुरम में आजकल हालात चल रहे हैं, आपको पता है। खैबर पख्तूनख्वा ने तो वहाँ FC मांग ली थी वफाक से, इतनी क्रिटिकल सिचुएशन थी और जो निज़ाम चल रहा था, बड़ी वो दहशतगर्दी लड़ाई और फ़िरका वरानियत लड़ाई चल रही थी। उसको फ़िरका वरानियत की हवा दे के पीछे बैक एंड पे थी जो एजेंसियाँ काम कर रही थीं, जो तहरीकें काम कर रही थीं। पाकिस्तान की साख को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही थी और FC को तलब किया जा रहा था। ये सारी चीज़ें आपके सामने कुरम की। तो अफ़गानिस्तान का एक सूबा है जी, पिक्तिया नाम है इसका। पिक्तिया में ये जो इसकी हद है ना सूबे की, ये कुरम के साथ लगती है। वहाँ से तालिबान आते थे, पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते थे और अपने अज़म में कामयाब हो के वापस लौट जाते थे। आपको मैं बताऊं कि लास्ट टाइम भी ये एक दिन पहले अभी बल्कि एक वाक़या हुआ है। एक दिन पहले जनूबी वज़ीरिस्तान में हमला हुआ है पाकिस्तान के जवानों के ऊपर। जनूबी वज़ीरिस्तान में ये जो हमला है, इसमें 16 पाकिस्तानी जवान शहीद हुए। पाकिस्तानी आर्मी के 16 जवान शहीद हो गए और उधर से 8 लोग मारे गए। उन्होंने क्लेम किया जी हमने पाकिस्तान के जो हैं 35 जवान शहीद किए हैं। खैर 35 हो या 16 हो, लेकिन तस्दीक 16 की है, 16 शहीद हुए। नुकसान तो है ना, इतने बड़े नुकसान से गुजरना पड़ा, पाकिस्तान को दो चार होना पड़ा। तो अभी फिर ये पिक्तिया में जो है इधर से वो ट्रेन करके अपने लोगों को कुरम में भेजते थे। पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा ख़ास कर जब यहाँ पे सूबे में दहशतगर्दी होती तो हुआ क्या, आपने सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस देखी होंगी कि लोगों को सरेआम शहीद किया जा रहा है। उनके तन से उनकी गर्दनें काटी जा रही हैं खंजर के साथ, बाकायदा वीडियो बनाई जा रही है और उसको वायरल किया जा रहा है। पाकिस्तान ने बर्दाश्त नहीं किया। पाकिस्तान डेफिनेटली कैसे बर्दाश्त करता भाई। अफसोस इस बात का है कि जिन अफ़गानियों को पाकिस्तान ने पनाह दी, पाकिस्तान की मिलियन जो है वो ऐसे मरकज़ थे जहाँ पे अफ़गानियों ने पनाह ली हुई थी। मिलियन अफ़गानियों को पाकिस्तान ने सपोर्ट किया, खाना दिया, अपने तलीमी जो नसाब से गुजारा, उन्हें पढ़ाया लिखाया, और वही अफ़गानी उठ के हमला कर रहे हैं। दुख इस बात का है, अफसोस इस बात का है कि जिस थाली में खाते रहे हो ना, वहीं पे छेद किया। यार आप यहीं पे खाते रहे हो, यहीं पे आप जवान हुए हो। और खैबर पख्तूनख्वा में आप जाके देखें, इनके आधे जो लोग हैं, उनके आधे कबीले अफ़गानिस्तान में, आधे पाकिस्तान में। ये एक ब्लड रिलेशन भी है पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान के साथ। समझ नहीं आती कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप देखा जाए, आप तो अफ़गानिस्तान को जितना पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है शायद ही किसी मुल्क ने किया हो, लेकिन हद ख़त्म हो गई। एक दिन पहले आप जनूबी वज़ीरिस्तान में हमला कर रहे हैं, आप 16 जवानों को शहीद कर रहे हैं। उसके बाद ये लोग आते हैं कुरम में, ये दहशतगर्दी करते हैं, जवानों की गर्दनें उतारते हैं, सरेआम वीडियो वायरल करते हैं। तो ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मबाइन ताल्लुकात बड़े ख़राब हो गए थे। हाई अलर्ट इस वक्त तो पाकिस्तान में जारी है। क्यों जारी है आपको बताता हूँ कि चाइना ने कुछ दिन पहले आके ये ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश की, बेहतर करने की कोशिश की कि पाक अफ़गान ताल्लुक बेहतर हो जाए। चाइना का एक डेलीगेशन गया अफ़गानिस्तान में, फिर वहाँ से एक पैगाम लेके पाकिस्तान आया। फिर पाकिस्तान से एक वफ़द जाता है जो सादिक साहब की ज़ेर निगरानी अफ़गानिस्तान में जाता है, और अफ़गानिस्तान में जाके वो उनसे सादिक खान साहब की ज़ेर निगरानी जाके बात करता है। डेफिनेटली उन्होंने कहा होगा जी जनूबी वज़ीरिस्तान में आप लोगों ने ये कर दिया है, आप लोगों ने हमारे जवान शहीद कर दिए हैं, अभी तुम लोग जो है कुरम में आके लोगों की गर्दनें उतार रहे हो। तो ये सरासर गलत है, ये एक्टिविटीज़ बंद करो। और मुलाकात जो हुई है वो आपको मैं बताऊं कि वहाँ के पिक्तिया सूबा जो है ये बेसिकली हकानी नेटवर्क के साथ है। आपको पता होगा कि हकानी नेटवर्क बड़ा स्ट्रॉन्ग एक नेटवर्क रहा, और ये जलालुद्दीन हकानी साहब जो है ये उनका नेटवर्क है सारा।
اور ابھی جو وزیر داخلہ ہیں افغانستان کے سراج الدین حقانی اور جو یہاں کے وزیر خارجہ ہیں سراج الدین حقانی صاحب اور امیر خان متقی صاحب، ان سے جا کے یہ ڈیلیگیشن ملا صادق خان صاحب کی زیر نگرانی. انہوں نے کہا جی آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کوئی بات نہیں بنی ہوگی یا یہ جو بات ہے یہ ان کو سمجھ نہیں آئی ہوگی. تو پھر سیکورٹی فورسز نے یہ جو حملہ کیا ہے، ابھی ڈیلیگیشن ہمارا ادھر ہی ہے، واپس نہیں آیا. تو یہ حملہ جو کیا ہے میں آپ کو بتاؤں پکتیا صوبے میں حملہ ہوا ہے. پکتیا صوبے میں یہ حملہ ہوا ہے اور اس حملے کے نتیجے میں 4 ان کے بڑے مرکز تباہ ہوئے ہیں، اور ایک مرکز ایسا تھا جس میں طالبان کو خود کش حملہ کی ٹریننگ دی جاتی تھی، بچوں کو سکھایا جاتا تھا، ٹرین کیا جاتا تھا ہزاروں کی تعداد پہ، اور پھر پاکستان بیچ کے دہشت گردی کروائی جاتی تھی. وہ بالکل انہوں نے تباہ کر دیا پاکستانی فورسز نے. وہ 4 مرکز تباہ ہو گئے ہیں. وہ مرکز خاص کر خودکش حملے والا تباہ ہو گیا ہے. پھر ایک ان کا ایک نیٹ ورک تھا سوشل میڈیا کا، عمر میڈیا کے نام سے یہ کام کر رہے تھے. عمر میڈیا میں یہ انتشار پھیلاتے تھے پاکستان کے حوالے سے. اس پوری ٹیم کو بھی تباہ کر دیا گیا، مار دیا گیا، جو ہے وہ واصل جہنم کر دیا گیا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستانی ISI ایجنسی نے ایک تصویر وائرل کی ہے جس میں جو ہے TDP کے لوگ کھانا کھا رہے ہیں، اور اس کے اوپر ISI نے لکھا ہے کہ یہ ان کا آخری کھانا ہے. اس کے بعد ڈیفینیٹلی یہ حملہ کیا گیا اور یہ لوگ جو ہیں یہ واصل جہنم ہوئے. اور اس میں آپ کو بتاؤں جو بڑے نام سامنے آ رہے ہیں، وہ ان کا سرگنا تھا، کمانڈر تھا شیر زمان، وہ نیست و نابود ہو گیا ہے. ابو حمزہ مارا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اختر اور شعیب، یہ 4 جو بڑے کمانڈر تھے، جو بڑے نام سامنے آ رہے تھے، یہ چاروں اس حملے میں مارے گئے ہیں. اور جس طرح چائنا نے کوشش کی مذاکرات کروانے کی لیکن افغانی باز نہیں آئے، تو میرا خیال ہے کہ اب جو چائنا ہے وہ بھی اس میں کود پڑے گا، چائنا بھی آئے گا سامنے. اور میرا خیال ہے کہ افغانستان کو ایک بھاری قیمت اب ادا کرنا پڑے گی اپنے اس چھوٹی چھوٹی اور گھٹیا کارروائیوں کی جو وہ کر رہے تھے، اور جس طرح وہ انسانی خون بہا رہے تھے پاکستان میں. تو میرا خیال ہے بڑی بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. چائنا پاکستان کو سپورٹ کرے گا، اور یہ ہائی الرٹ جاری ہو گیا کیونکہ جو TDP ہے، طالبان تحریک ہے، جو ڈپارٹمنٹ ہے طالبان کا، وہ میرا خیال ہے سکون سے نہیں بیٹھے گی. تو جتنی سیکورٹی فورسز ہیں، جتنی ایجنسیز ہیں پاکستان کی، انہوں نے ہائی الرٹ جاری کر دیا پاکستان میں، خاص کر خیبر پختونخوا میں، کہ آپ اپنا دھیان رکھیں کیونکہ طالبان اب خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے، وہ جوابی وار کریں گے، بدلہ لیں گے، نقصان ہونے کا خدشہ ہے. اور میں یہ چاہوں گا اپنے اس پلیٹ فارم سے صرف خیبر پختونخوا ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کو اس وقت کیئر کرنی چاہیے. وہ لاہور ہو، وہ اسلام آباد ہو، کراچی، کوئٹہ، کوئی بھی شہر ہو، سب کو چاہیے کہ اس وقت اپنا تحفظ کریں، اپنے ارد گرد نظر رکھیں. جو افغانی یہاں پہ موجود ہوں یا جو اس طرح کے ایجنسیز کے لوگ ہوں، یا کوئی اس طرح کے کوئی گھٹیا ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کریں، یا کوئی امن تباہ کرنے کی کوشش کریں، کوئی بلاسٹ کی کوشش کریں، یا کوئی اور نقصان دینے کی کوشش کریں، تو آپ ان پہ اوپر نظر رکھیے گا کیونکہ اس وقت پاکستان میں ہائی الرٹ لگ چکا ہے، اور پاکستان یہ جو حملہ کیا ہے، یہ جو کارروائی کی ہے، اس کا وہ جواب دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا جی، اگلی بات کریں گے عمران ریاض خان صاحب کی. کمال کے جرنلسٹ، کمال کے اس وقت تجزیہ نگار، اور اس وقت پولیٹکس کے اوپر جو سب سے زیادہ ویڈیوز دیکھی جاتی ہیں، جو سب سے زیادہ فین فالوئنگ ہے، وہ عمران ریاض خان صاحب کی ہے. ڈیفینیٹلی وہ ایک منجے ہوئے سیاسی جو ہیں وہ تجزیہ نگار ہیں، اور اس وقت کیونکہ ان کے خیالات سب سے زیادہ PTI کے ساتھ ملتے تھے، PTI کے سپورٹر تھے، اس کی انہوں نے بھاری قیمت بھی دی، بڑے بڑے مقدمے بھی سہے، 2 مرتبہ جیل بھی گئے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے بیرسٹر سیف نے ان کو تھپڑ مارا. اس میں کتنی صداقت ہے یہ نہیں کچھ کہہ سکتے. ارے مین گنڈا پور صاحب سے ان کی طلب کلامی ہوئی ہے، سارا کچھ آپ کے سامنے. PTI ان کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کر سکی جس طرح سے انہیں ان کو تحفظ دینا چاہیے تھا. انہوں نے PTI کی محبت میں بڑی قربانیاں دی ہیں. وہ ملک سے باہر جانا چاہ رہے تھے حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، ہائی کورٹ نے انہیں اجازت دی تھی، لیکن انہیں ہر بار ایئرپورٹ پہ یا کہیں نہ کہیں روک لیا جاتا تھا، انہیں باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا تھا، ان کی جان کو خطرہ تھا. اور وہ خود بارہ کہہ چکے تھے کہ وہ کیونکہ پہلے بھی ان کے ساتھ جس طرح کی کارروائیاں ہو چکی، اور ابھی پھر وہ پاکستان میں واحد بندے تھے جو PTI کو اس وقت سپورٹ کر رہے تھے. تو میرا خیال ہے کہ ان کو شدید خطرہ تھا جس کی وجہ سے وہ باہر جانا چاہ رہے تھے. اور وہ اس وقت پتہ چلا جی بلوچستان سے کشتی کے رستے جو ہیں وہ پہنچ گئے ہیں باہر، اور وہ باہر مسقط میں اس وقت اپنے بھائی کے پاس موجود ہیں. یہ اطلاعات ہمیں آ رہی ہیں. پاکستان سے باہر جانے کے 3 راستے ہیں، اور جو FIA کو ابھی تک پتہ نہیں چلا. FIA کہتی کہ ہمیں ابھی تک پتہ نہیں چلا کیونکہ کسی نارمل بارڈر سے تو عمران ریاض باہر نہیں گئے. تو یہ کہاں سے گئے ہیں؟ اب ایران سے لوگ جاتے ہیں، رمضان بارڈر ہے، تافتان بارڈر ہے، 1-2 اور بارڈر ہیں جن سے ایران سے لوگ جاتے ہیں. پاکستان سے ایران سے پھر فلائی کر کے کہیں اور چلے جاتے ہیں، یا پاکستان سے افغانستان جائیں، افغانستان کا بارڈر کراس کر کے افغانستان سے پھر فلائی کر جائیں، یا یہ بلوچستان سے ماہی گیروں کی کشتیوں میں بیٹھ کے، مچھلی پکڑنے والی کشتیوں میں، یا جو انسانی اسمگلر ہیں
ان کی کشتیوں میں آپ مسقط جا سکتے ہیں، جن کو ڈنکی لگانا بھی کہتے ہیں ہم. تو کہتے ہیں جی بلوچستان سے کشتی کے راستے عمران ریاض خان جو ہیں وہ مسقط چلے گئے ہیں اپنے بھائی کے پاس، اور یہاں سے وہ آگے جائیں گے. اور اگر یہ بات سچ ہے، اور مجھے جہاں تک لگ رہا ہے 99.9% کہ عمران ریاض جو ہیں وہ اس وقت پاکستان سے باہر جا چکے ہیں، تو میرا خیال ہے ریاست اب پریشان ہونی چاہیے. ریاست جو عمران ریاض کو نہیں روک سکے وہ عمران خان کو کیا روکیں گے؟ تو ریاست کو چاہیے کہ اب اس پہ سر جوڑے. اور اگر یہ بات سچی ہے عمران ریاض صاحب باہر چلے گئے ہیں تو وش یو بیسٹ آف لک عمران ریاض صاحب. آپ کے لیے ہمیشہ سے نیک تمنائیں ہیں، دعائیں ہیں. اگر آپ باہر خیر و عافیت سے چلے گئے ہیں، اللہ پاک آپ کی حفاظت کرے، آپ کو صحت و تندرستی دے. اور اگر آپ نہیں گئے، یہیں پہ ہیں، تو پھر بھی اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے، خوش رہیں، آباد رہیں. یقیناً آج کے پروگرام کو آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو اور دیکھنے کو ملا ہوگا. ہائی الرٹ ہو چکا ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھیے گا. میر نوید کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.